الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله آفتاب الشريعت و طریقت شہزادہ اعلی حضرت حجت الاسلام حضرت مولانا حامد رضا خان علی رحمت الحنان بہت بڑے عالم علوم اسلام عاشق شاہ انام جان نثار صحابہ کرام محب اولیاء کرام اور عاشق درود و سلام تھے۔ جب بھی علمی و تدریسی اوقات سے فرصت پاتے ہیں ذکر و درود میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ آپ کے جسم اقدس پر پھوڑا ہو گیا تھا جس کا آپریشن ناگزیر تھا۔ ڈاکٹر نے بے ہوشی کا انجیکشن لگانا چاہا تو منع فرما دیا۔ آپ درود و سلام کے ورد میں مشغول ہو گئے۔ عالم ہوش و حواس میں دو تین گھنٹے تک آپریشن ہوتا رہا۔ درود پاک کی برکت سے کسی قسم کی تکلیف کا آپ نے اظہار نہ ہونے دیا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ ایک شخص کو انتقال کے بعد کسی نے خواب میں دیکھ کر پوچھا، ما فعل اللہ بکا، یعنی اللہ عز و جل نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ جواب دیا، میرے اعمال تولے گئے، گناہوں کا وزن بڑھ گیا، پھر ایک تھیلی میری نیکیوں کے پلڑے میں ڈالی گئی جس سے الحمدللہ میری نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا اور میری بخشش ہو گئی۔ جب اس تھیلی کو کھولا گیا تو اس میں وہ مٹی تھی جو میں نے ایک مسلمان کی تدفین کے وقت اس کی قبر پر ڈالی تھی۔ رحمت حق بہانہ میں جویت، یعنی اللہ عز و جل کی رحمت قیمت نہیں بہانہ تلاش کرتی ہے۔ امیر المؤمنین حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جب کسی کی قبر پر تشریف لاتے تو اس قدر آنسو بہاتے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی داڑھی مبارک تر ہو جاتی۔ عرض کی گئی، جنت و دوزخ کا تذکرہ کرتے وقت آپ نہیں روتے مگر قبر پر بہت روتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ فرمایا، میں نے نبی اکرم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، آخرت کی سب سے پہلی منزل قبر ہے، اگر قبر والے نے اس سے نجات پائی تو بعد کا معاملہ اس سے آسان ہے اور اگر اس سے نجات نہ پائی تو بعد کا معاملہ زیادہ سخت ہے۔ اللہ اللہ، ذوالنورین جامع القرآن حضرت سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خوف خدا رحمان، ان کا لقب اس لیے ذوالنورین تھا کہ ان کے نکاح میں رحمت کونین صاحب قاب قوسین نانا حسنین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی یکے بعد دیگرے دو شہزادیاں تھیں، انہیں دنیا ہی میں قطعی جنتی ہونے کی بشارت مل چکی تھی اور ان سے معصوم فرشتے حیا کرتے تھے، اس کے باوجود قبر کی ہولناکیوں اور اندھیریوں کے بارے میں بے انتہا خوف زدہ رہا کرتے تھے۔ خوف خدا عز و جل کے غلبے کے موقع پر ایک بار ارشاد فرمایا، اگر مجھے جنت و جہنم کے درمیان لایا جائے اور یہ معلوم نہ ہو کہ ان دونوں میں سے کس میں جاؤں گا تو میں وہیں راکھ ہو جانا پسند کروں۔ افسوس،
صد کروڑ افسوس، ہمارے دلوں پر گناہوں کی تہ جم چکی ہیں، حالانکہ یقینی طور پر معلوم ہے کہ موت آ کر رہے گی، عین ممکن ہے آج ہی آ جائے اور ہم قبر میں اتار دیے جائیں، یہ بھی جانتے ہیں کہ رات کو بجلی فیل ہو جائے تو دل گھبراتا اور اندھیرا کاٹ کھاتا گے، اس کے باوجود قبر کے ہولناک اندھیرے کا کوئی احساس نہیں۔ امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ قطعی جنتی ہونے کے باوجود خوف خداوندی سے لرزاں و ترسا رہا کرتے تھے۔ ایک بار غلبہ خوف کے وقت آپ نے تنکا ہاتھ میں لے کر فرمایا، کاش میں یہ تنکا ہوتا، کبھی کہا کاش مجھے پیدا ہی نہ کیا جاتا، کبھی کہتے کاش میری ماں ہی مجھے نہ جنتی۔ آہ سلسلے یکسر غافل ہیں۔ یاد رکھیے، ہر وہ چیز جس سے زندگی میں آدمی کو محض دنیاوی محبت ہوتی ہے، مرنے کے بعد اس کی یاد تڑپاتی ہے اور یہ صدمہ مردے کے لیے ناقابل برداشت ہوتا ہے۔ اس بات کو یوں سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ جب کسی کا پھول جیسا اکلوتا بچہ گم ہو جائے تو وہ کس قدر پریشان ہوتا ہے، اور اگر ساتھ ہی اس کا کاروبار وغیرہ بھی تباہ ہو جائے تو اس کے صدمے کا کیا عالم ہوگا۔ نیز اگر وہ افسر بھی ہو اور مصیبت بالائے مصیبت اس کا عہدہ بھی جاتا رہے تو اس پر جو کچھ صدمے کے پہاڑ ٹوٹیں گے اس کو وہی سمجھے گا۔ لہذا اس کو والدین، بیوی بچوں، بھائی بہنوں اور دوستوں کا فراق، نیز گاڑی، لباس، مکان، دکان، فیکٹری، عمدہ پلنگ، فرنیچر، کھانے پینے کی چیزوں کا ذخیرہ، خون پسینے کی
کمائی، عہدہ وغیرہ، ہر ہر وہ چیز جس سے اسے محض دنیا کے لیے محبت تھی، اس کی جدائی کا صدمہ ہوتا ہے۔ اور جو جتنا زیادہ لذت نفس کی خاطر راحتوں میں زندگی گزارتا ہے، مرنے کے بعد ان آسائشوں کے چھوٹنے کا صدمہ بھی اتنا ہی زیادہ ہوگا۔ جس کے پاس مال و دولت کم ہو، اس کو اس کے چھوٹنے کا غم بھی کم، اور جس کے پاس زیادہ ہو، اس کو چھوٹنے کا غم بھی زیادہ۔ یاد رہے، یہ کم یا زیادہ غم اسی صورت میں ہوگا جبکہ اس نے اس مال و دولت سے دنیاوی محبت کی ہوگی۔ حجت الاسلام حضرت سیدنا امام محمد بن محمد بن محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی فرماتے ہیں، یہ انکشاف جان نکلتے ہی تدفین سے پہلے ہو جاتا ہے، اور وہ فانی دنیا کی جن جن نعمتوں پر مطمئن تھا، ان کی جدائی کی آگ اس کے اندر شعلہ زن ہوتی ہے۔ جس مسلمان نے صرف حسب ضرورت دنیا کی چیزوں پر اکتفا کیا، وہ ہلکا پلکا ہوتا ہے۔ موت اس کے لیے وصال محبوب کا پیام لاتی ہے۔ جو اللہ تبارک و تعالی کے نیک بندے ہوتے ہیں، جنہوں نے دنیا کے مال و اسباب سے دل نہیں لگایا ہوتا، انہیں مال چھوٹنے کا صدمہ بھی نہیں ہوتا، اور قبر میں ان کے خوب مزے ہوتے ہیں۔ جیسا کہ سرکار نامدار مدینے کے تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان نور بار ہے، مومن اپنی قبر میں ایک سرسبز باغ میں ہوتا ہے، اور اس کی قبر 70 ہاتھ کشادہ کی جاتی ہے، اور اس کی قبر 14ویں کے چاند کی طرح روشن کر دی جاتی ہے۔ حضرت سیدنا مسروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، مجھے کسی پر اس قدر رشک نہیں آتا جس قدر قبر میں جانے والے اس مومن پر رشک آتا ہے جو دنیا کی مشقت سے راحت پا گیا اور عذاب سے محفوظ رہا۔ حضرت سیدنا عطا بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نبی اکرم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے عمر، جب آپ کا انتقال ہوگا تو کیا حال ہوگا؟ آپ کی قوم آپ کو لے جائے گی اور آپ کے لیے 3 گز لمبی اور 1.5 گز چوڑی قبر تیار کریں گے، پھر واپس آ کر آپ کو غسل دیں گے اور کفن پہنائیں گے، اور پھر خوشبو لگا کر آپ کو اٹھائیں گے، حتیٰ کہ آپ کو قبر میں رکھ دیں گے، پھر آپ کی قبر پر مٹی برابر کر دیں گے اور آپ کو دفن کر دیں گے، اور جب وہ واپس لوٹیں گے تو آپ کے پاس امتحان لینے والے 2 فرشتے منکر و نکیر آئیں گے، ان کی آواز بجلی کی کڑک جیسی اور ان کی آنکھیں اچکنے والی بجلی کی طرح ہوگی، اور وہ اپنے بالوں کو گھسیٹتے ہوئے آئیں گے اور اپنے دانتوں سے قبر کو کھود کر آپ کو جھنجھوڑ دیں گے۔ اے عمر، اس وقت کیا کیفیت ہوگی؟ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی، کیا اس وقت میری عقل آج کی طرح میرے ساتھ ہوگی؟ فرمایا، ہاں۔ عرض کی، پھر انشاءاللہ العزیز میں ان کو کافی ہوں گا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، حجت الاسلام حضرت سیدنا امام محمد غزالی علی رحمت اللہ الوالی یہ حدیث پاک نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں، موت کی وجہ سے عقل میں کوئی تبدیلی نہیں آتی، صرف بدن اور اعضا میں تبدیلی آتی ہے، لہذا مردہ اسی طرح عقل مند، سمجھدار اور تکالیف و لذات کو جاننے والا ہوتا ہے۔ عقل باطنی شیخ ہے اور نظر نہیں آتی۔ انسان کا جسم اگرچہ گل سڑ کر بکھر جائے، پھر بھی عقل سلامت رہتی ہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، خدا عز و جل کی قسم، تشویش تشویش اور سخت تشویش، خوف خوف اور سخت ترین خوف کا معاملہ ہے۔ جانور کی تو مرتے ہی قوت محسوسہ ختم ہو جاتی ہے، مگر انسان کی عقل اور محسوس کرنے کی طاقت جوں کی تو باقی رہتی ہے، بلکہ دیکھنے اور سننے کی قوت کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ ہائے ہائے، اگر ہماری بد اعمالیوں کے سبب اللہ تبارک و تعالی ہم سے ناراض ہو گیا تو ہمارا کیا
بنے گا؟ ذرا سوچو تو صحیح، اگر ہمیں خوبصورت اور آسائشوں سے بھرپور کوٹھی میں تنہا قید کر دیا جائے تب بھی گھبرا جائیں، اور ہم میں سے شاید کوئی بھی قبرستان میں تو اکیلا ایک رات گزارنے کی جسارت نہ کر سکے، آہ اس وقت کیا ہوگا جب منو مٹی تلے ہمیں اکیلا چھوڑ کر ہمارے احباب پلٹ جائیں گے؟ جسم اگرچہ ساکن ہوگا مگر عقل سلامت ہوگی، لوگوں کو تو جاتا دیکھ رہے ہوں گے، ان کے قدموں کی چاپ سن رہے ہوں گے، منو مٹی تلے دبے پڑے ہوں گے۔ آہ آہ بے نمازیوں، ماہ رمضان کے روزے بلا عذر شرعی نہ رکھنے والوں، زکاة دینے سے کترانے والوں، فلمیں ڈرامے دیکھنے والوں، گانے باجے سننے والوں، ماں باپ کو ستانے والوں، مسلمانوں کی بلا اجازت شرعی دل آزاریاں کرنے والوں، چوریاں ڈکیتیاں کرنے والوں، لوگوں کو دھمکی آمیز چٹھیاں بھیج کر رقموں کا مطالبہ کرنے والوں، جیب کتروں، لوگوں کی زمینیں دبا لینے والوں، بے بس بھاریوں کا خون چوسنے والوں، اقتدار کے نشے میں بدمست ہو کر ظلم و ستم کی آندھیاں چلانے والوں، اپنی صحت و دولت کے نشے میں بدمست ہو کر گناہوں کا بازار گرم کرنے والوں، ہو سکتا ہے اس ظاہری زندگی میں کوئی قبر میں بند نہ کر سکے، تاہم ان قریب یعنی چند سال، چند ماہ، چند دن، بلکہ عین ممکن ہے کہ چند گھنٹوں کے بعد موت آ سنبھالے اور ان کو قبر میں اکیلا بند کر دیا جائے۔ حضرت سیدنا بکر عابد رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی ماں سے کہتے ہیں، پیاری ماں کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ میرے حق میں بانج یعنی بے اولاد ہوتی، آہ اب تو میں پیدا ہو ہی گیا ہوں تو سن لیجئے کہ آپ کے بیٹے کو طویل عرصہ تک قبر میں بند رہنا پڑے گا، اور پھر وہاں سے نکلنے کے بعد میدان محشر کی طرف کوچ کرنا ہوگا۔ ہائے ہائے مرنے کے بعد کیسی بے کسی ہوگی، کس قدر بے بسی ہوگی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، اگر آپ اپنی اصلاح چاہتے ہیں تو گناہ کرنے کو جب جی چاہے اس وقت یہ نسخہ استعمال کیجئے، یعنی یہ سوچنے کی عادت ڈالیے کہ یقینی موت جو کہ آج بھی آ سکتی ہے اور مرنے کے بعد مجھے گھپ اندھیری اور مختصر سی قبر میں اتار کر بند کر دیا جائے گا، میں اگرچہ بظاہر ہل بھی نہیں سکوں گا مگر سب کچھ سمجھ میں آ رہا ہوگا۔ ہائے اس وقت مجھ پر کیا گزر رہی ہوگی، میرے بچوں اور جگری دوستوں کو یہ معلوم ہونے کے باوجود کہ مجھے سب کچھ نظر آ رہا ہے، پھر بھی اکیلا چھوڑ کر سارے ہی مجھے پیٹ دے کر چل پڑے ہیں۔ آئے ہائے میری نافرمانیاں، اگر اللہ تبارک و تعالی ناراض ہو گیا تو میرا کیا بنے گا؟ حضرت علامہ جلال الدین سیوطی شافعی رضی اللہ تعالی عنہ شرح الصدور میں نقل کرتے ہیں، حضرت سیدنا عبداللہ بن عبید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب مردے کے ساتھ آنے والے لوٹ کر چلتے ہیں تو مردہ بیٹھ کر ان کے قدموں کی آواز سنتا ہے، اور قبر سے پہلے کوئی اس کے ساتھ ہم کلام نہیں ہوتا۔ قبر کہتی ہے کہ اے آدمی، کیا تو نے میرے حالات نہ سنے تھے؟ کیا میری تنگی، بدبو، ہولناکی اور کیڑوں سے تجھے نہیں ڈرایا گیا تھا؟ اگر ایسا تھا تو پھر تو نے کیا تیاری کی؟ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، سوچئے تو صحیح، اس وقت جب قبر میں تنہا رہ گئے ہوں گے، گھبراہٹ ساری ہوگی، نہ کہیں جا سکتے ہوں گے، نہ کسی کو بلا سکتے ہوں گے، اور بھاگ نکلنے کی بھی کوئی صورت نہ ہوگی، اس وقت قبر کی کلیجہ پھاڑ پکار سن کر کیا گزرے گی؟ قبر میں نمازوں اور سنتوں پر عمل کرنے والوں کے لیے راحتیں، جبکہ بے نمازیوں اور غیر شرعی فیشن کرنے والوں کے لیے آفتیں ہی آفتیں ہوں گی۔ چنانچہ حضرت علامہ جلال الدین سیوطی شافعی
علی رحمت اللہ القوی فرماتے ہیں، حضرت سیدنا عبید بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، قبر مردے سے کہتی ہے کہ اگر تو اپنی زندگی میں اللہ تبارک و تعالی کا فرما بردار تھا تو آج میں تجھ پر رحمت کروں گی، اور اگر تو اپنی زندگی میں اللہ تعالی کا نافرمان تھا تو میں تیرے لیے عذاب ہوں، میں وہ گھر ہوں کہ جو مجھ میں نیک اور اطاعت گزار ہو کر داخل ہوا وہ مجھ سے خوش ہو کر نکلے گا، اور جو نافرمان و گناہگار تھا وہ مجھ سے تباہ حال ہو کر نکلے گا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، خدا کی قسم قبر کا اندرونی معاملہ انتہائی تشویشناک ہے، کوئی نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کیا ہوگا۔ اللہ کے محبوب دانائے غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے عبرت نشان کے، قبر کا منظر سب مناظر سے زیادہ ہولناک ہے۔ ہمیں بخشوانے والے میٹھے میٹھے مکی مدنی مصطفیٰ شافع یوم جزا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا قبر کے تعلق سے خوف خدا ملاحظہ ہو۔ چنانچہ حضرت سیدنا برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ہم سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ ایک جنازے میں شریک تھے، تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم قبر کے کنارے پر بیٹھے اور اتنا روئے کہ مٹی بھیگ گئی، پھر فرمایا اس کے لیے تیاری کرو۔ حضرت سیدنا حسن بن صالح رحمت اللہ تعالی علیہ جب قبرستان سے گزرتے تو فرماتے، اے قبروں، تمہارا ظاہر تو بہت اچھا ہے لیکن مصیبت تمہارے پیٹ میں ہے۔ حضرت سیدنا عطا سلمی رحمت اللہ تعالی علیہ کی عادت کریمہ تھی کہ جب رات ہوتی تو قبرستان کی طرف نکل جاتے اور فرماتے، اے اہل قبور، تم مر گئے، ہائے موت، تم نے اپنے عمل کو دیکھے، ہائے رے عمل۔ پھر فرماتے، ہائے ہائے، کل عطابی قبر میں ہوگا۔ اسی طرح روتے دھوتے ساری رات گزار دیتے تھے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، غور فرمائیے، گناہوں بھری زندگی گزار کر مرنے والے کے لیے کس قدر دردناک معاملہ ہوگا، اور جب قبر میں وہ سب کچھ دیکھ سن اور سمجھ رہا ہوگا اس وقت اس پر کیا گزر رہی ہوگی۔ اللہ کے محبوب دانائے غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے عبرت نشان ہے، مردے کو اس بات کی پہچان ہوتی ہے کہ اسے کون غسل دے رہا ہے اور کون اس کو اٹھا رہا ہے، نیز اسے قبر میں کون اتار رہا ہے۔ آہ آہ، جب قبر میں اتارا جا رہا ہوگا اس وقت کیا بیت رہی ہوگی۔ حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کیا میں تمہیں اپنی بے کسی کا دن نہ بتاؤں؟ یہ وہ دن ہے جب مجھے قبر میں تنہا اتار دیا جائے گا۔ حجت الاسلام حضرت سیدنا امام محمد بن محمد بن محمد غزالی علی رحمت اللہ الوالی نقل فرماتے ہیں، جب گناہگار مردے کو قبر میں رکھ دیتے ہیں اور اس پر عذاب کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے تو اس کے پڑوسی مردے اس سے کہتے ہیں، اے اپنے پڑوسیوں اور بھائیوں کے بعد دنیا میں رہنے والے، کیا تیرے لیے ہمارے معاملے میں کوئی عبرت نہ تھی؟ کیا ہمارے تجھ سے پہلے دنیا چلے جانے میں تیرے لیے غور و فکر کا کوئی مقام نہ تھا؟ کیا تو نے ہمارے سلسلہ اعمال کا ختم ہونا نہ دیکھا؟ تجھے تو مہلت تھی، تو نے وہ نیکیاں کیوں نہ کر لی جو تیرے بھائی نہ کر سکے؟ زمین کا گوشہ گوشہ اسے پکار کر کہتا ہے، اے دنیائے ظاہر سے دھوکہ کھانے والے، تجھے ان سے عبرت کیوں نہ ہوئی جو تجھ سے پہلے یہاں آ چکے تھے اور انہیں بھی دنیا نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے؟ تجھے ان سے عبرت کیوں حاصل نہ ہوئی
جو تجھ سے پہلے آ چکے تھے اور انہیں بھی دنیا نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، حقیقت یہ ہے ہر مرنے والا مرتے ہی گویا یہ پیغام دیتا چلا جاتا ہے کہ جس طرح میں مر گیا ہوں آپ کو بھی مرنا پڑ جائے گا، جس طرح مجھے منو مٹی تلے دفن کیا جانے والا ہے اسی طرح تمہیں بھی دفن کیا جائے گا۔ جنازہ آگے بڑھ کر کہہ رہا ہے اے جہاں والو، جنازہ آگے بڑھ کر کہہ رہا ہے اے جہاں والو میرے پیچھے چلے آؤ، تمہارا رہنما میں ہوں، میرے پیچھے چلے آؤ تمہارا رہنما میں ہوں۔ حضرت سیدنا عطا بن یسار علی رحمت اللہ الغفار سے روایت ہے، جب میت کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو سب سے پہلے اس کا عمل آ کر اس کی بائیں ران کو حرکت دیتا اور کہتا ہے میں تیرا عمل ہوں۔ وہ مردہ پوچھتا ہے میرے بال بچے کہاں ہیں، میری نعمتیں میری دولتیں کہاں ہیں، تو عمل کہتا ہے یہ سب تیرے پیچھے رہ گئے اور میرے سوا تیری قبر میں کوئی نہیں آیا۔ ساتھ جگری یار بھی نہ آئے گا، ساتھ جگری یار بھی نہ آئے گا، تو اکیلا قبر میں رہ جائے گا، مال دنیا کا یہی رہ جائے گا، ہر عمل اچھا برا ساتھ آئے گا، مال دنیا دو جہاں میں ہے وبال، کام آئے گا نہ پیشے الجلال۔ اللہ عز و جل کے محبوب دانا غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے، قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گھڑوں میں سے ایک گھڑا۔ حضرت سیدنا سفیان علی رحمت الحنان فرماتے ہیں جو شخص قبر کا ذکر زیادہ کرے وہ اسے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ پاتا ہے، اور جو اس کی یاد سے غافل ہوتا ہے وہ اسے جہنم کے گڑوں میں سے ایک گڑا پاتا ہے۔ حضرت سیدنا ثابت بنانی قدس سرہ الربانی فرماتے ہیں میں قبرستان میں داخل ہوا، جب وہاں سے نکلنے لگا تو بلند آواز سے کسی نے کہا اے ثابت، ان قبر والوں کی خاموشی سے دھوکہ نہ کھانا، ان میں بے شمار لوگ مغموم ہیں۔ حضرت سیدنا ربیع بن حسین علی رحمت اللہ الکریم نے اپنے گھر میں ایک قبر کھود رکھی تھی، جب کبھی اپنے دل میں کچھ سختی پاتے تو اس کے اندر لیٹ جاتے اور جتنی دیر اللہ تبارک و تعالی چاہتا اس میں ٹھہرے رہتے۔ پھر پارہ 18 سورۃ المؤمنون کی آیت 99 اور 100 کا یہ حصہ بار بار تلاوت کرتے، رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، اے میرے رب مجھے واپس پھیر دیجئے، شاید اب میں بھلائی کماؤں اس میں جو چھوڑ آیا ہوں۔ پھر اپنے نفس کی طرف متوجہ ہو کر فرماتے اے ربی اب تجھے واپس لوٹا دیا گیا ہے۔ حضرت سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ قبروں کے پاس بیٹھتے تھے، اس سلسلے میں ان سے پوچھا گیا تو فرمایا میں ایسے لوگوں کے پاس بیٹھا ہوں جو آخرت کی یاد دلاتے ہیں اور جب اٹھتا ہوں تو میری غیبت نہیں کرتے۔ حضرت سیدنا جعفر بن محمد علی رحمت اللہ الصمد رات قبرستان تشریف لے جاتے اور فرماتے اے اہل قبور کیا بات ہے کہ میں پکارتا ہوں لیکن تم جواب نہیں دیتے؟ پھر فرماتے اللہ کی قسم ان کو جواب دینے میں کوئی رکاوٹ ہے، آہ گویا میں بھی انہی میں سے ہوں۔ پھر طلوع فجر تک نوافل پڑھتے رہتے۔ امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بار اپنے کسی رفیق سے فرمایا بھائی موت کی یاد نے میری نیند اڑا دی، میں رات بھر جاگتا رہا اور قبر والے کے بارے میں سوچتا رہا، اے بھائی اگر تم
تین دن بعد مردے کو اس کی قبر میں دیکھو تو ایک طویل عرصے تک زندگی میں اس کے ساتھ رہے ہونے کے باوجود تمہیں اس سے وحشت ہونے لگے، اور اگر تم اس کا گھر یعنی اس کی قبر کا اندرونی حصہ دیکھو جس میں کیڑے رینگ رہے اور بدن کو کھا رہے ہیں، پیپ جاری، سخت بدبو آ رہی ہے اور کفن بھی بوسیدہ ہو چکا ہے، ہائے ہائے، غور تو کرو، یہی مردہ جس وقت زندہ تھا تو خوبصورت تھا، خوشبو بھی اچھی استعمال کیا کرتا تھا، لباس بھی عمدہ پہنا کرتا تھا۔ راوی کہتے ہیں اتنا کہنے کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر رقت طاری ہو گئی، ایک چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئے۔ حضرت سیدنا احمد بن حرب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں زمین کو اس شخص پر تعجب ہوتا ہے جو اپنی خوابگاہ کو درست کرتا اور سونے کے لیے نرم نرم بستر بچھاتا ہے، زمین اس سے کہتی ہے اے ابن آدم تو میرے اندر طویل عرصے تک اپنے گلنے سڑنے کو کیوں یاد نہیں کرتا؟ یاد رکھ میرے اور تیرے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہوگی، یعنی تجھے زمین پر بغیر ہی فوم کے رکھ دیا جائے گا۔ حضرت سیدنا یزید رقاشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موت کو کثرت سے یاد رکھنے والوں میں سے تھے، جب قبروں کو دیکھتے تو قبر کے اندھیرے اور تنہائی کی وحشت وغیرہ کے خوف سے اس قدر بے قرار ہو جاتے کہ آپ کے منہ سے بیل کی طرح چیخوں کی آواز نکلتی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، واقعی قبر کا معاملہ بے خوف ہونے والا نہیں، آج ہم پر چھپکلی چڑھ جائے بلکہ کن کھجورا قریب ہی سے گزر جائے تو شاید بدن پر کپ کپی تاری ہو جائے اور منہ سے چیخ نکل جائے ہائے ہائے گناہوں کی وجہ سے، اگر خدا و مصطفیٰ عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ و آلہ وسلم ناراض ہو گئے تو قبر کے تنگ گھڑے میں آ کر کون بچائے گا، کون تسلی دے گا؟ آہ آہ اے بلی کی میاؤں سن کر گھبرا جانے والوں سنو، حضرت سیدنا علامہ جلال الدین سیوطی شافعی علی رحمت اللہ الکافی شرح الصدور میں نقل فرماتے ہیں جب انسان قبر میں داخل ہوتا ہے تو وہ تمام چیزیں اس کو ڈرانے کے لیے آ جاتی ہیں جن سے وہ دنیا میں ڈرتا تھا اور اللہ عز و جل سے نہ ڈرتا تھا۔ کر لے توبہ، رب کی رحمت ہے بڑی، کر لے توبہ، رب کی رحمت ہے بڑی، قبر میں ورنہ سزا ہوگی کڑی۔ حجت الاسلام حضرت سیدنا امام محمد غزالی علی رحمت اللہ الوالی فرماتے ہیں اگر تم نور بصیرت سے اپنے باطن کو دیکھو تو وہ طرح طرح کے درندوں کے گھیرے میں ہے، مثلا غصہ، شہوت، کینہ، حسد، تکبر، خود پسندی اور ریاکاری وغیرہ، اگر تم گناہوں کے نظر نہ آنے والے ان درندوں سے لمحہ بھر کے لیے بھی غافل ہو کر گناہ کرتے ہو تو یہ درندے تمہیں کاٹتے اور نوچتے ہیں، اگرچہ فی الحال تمہیں اس کی کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوتی اور وہ تمہیں نظر بھی نہیں آ رہے، مگر مرنے کے بعد قبر میں پردہ اٹھ جائے گا اور تم ان درندوں کو دیکھ لوگے، ہاں ہاں تم اپنی آنکھوں سے دیکھو گے کہ گناہوں نے بچھوؤں اور سانپوں وغیرہ کی شکلوں میں قبر میں تمہیں گھیر رکھا گے۔ یقین مانو یہ بری خصلتیں در حقیقت خوفناک درندے ہی ہیں جو اس وقت بھی تمہارے پاس موجود ہیں، لیکن ان کی بھیانک شکلیں تمہیں قبر میں نظر آئیں گی۔ ان درندوں کو اپنی موت سے پہلے ہی مار ڈالو، یعنی گناہ چھوڑ دو، اگر نہیں چھوڑتے تو تم اچھی طرح جان لو کہ وہ گناہوں کے درندے اس وقت بھی تمہارے دل کو کاٹ اور نوچ رہے ہیں، اگرچہ تمہیں فی الحال کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوتی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، سخت غفلت کا دور صرف دنیاوی علوم و فنون ہی سیکھنے پر زور اور خوب دولت کماؤ کا ہر طرف شور ہے، علم دین حاصل کرنے، نمازیں پڑھنے اور سنتوں پر عمل کرنے کے لیے مسلمان تیار نہیں، چہرہ لباس،
بلکہ تہذیب و تمدن سب میں کفار کی نقالی کا ذہن ہے۔ خدا کی قسم، ہر وقت فضول بک بک اور گناہوں کی کثرت انتہائی تباہ کن ہے۔ زیادہ بولتے چلے جانے سے بسا اوقات زبان سے کفریات بھی نکل جاتے ہیں، مگر بولنے والے کو اس کا شعور نہیں ہوتا۔ ایمان کی حفاظت کا ذہن کم ہی لوگوں کا رہ گیا۔ اللہ نہ کرے نافرمانیوں کے باعث اگر ایمان برباد ہو گیا اور کفر پر خاتمہ ہوا تو واللہ باللہ تلہ سخت بربادی ہوگی۔ جو کفر پر مرے گا اس کے عذاب قبر کی ایک جھلک ملاحظہ فرمائیے۔ چنانچہ حجت الاسلام حضرت سیدنا امام محمد غزالی علی رحمت اللہ الوالی نقل کرتے ہیں، حضرت محمد بن منقدر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مجھے یہ خبر پہنچی ہے کہ قبر میں کافر پر اندھا اور بہرا چوپایا مسلط کیا جاتا ہے، اس کے ہاتھ میں لوہے کا ایک کوڑا ہوتا ہے، وہ اس کوڑے سے کافر کو قیامت تک مارتا رہے گا۔ ہر مسلمان کو ایمان کی حفاظت کی فکر کرنی چاہیے۔ اس کے لیے دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں سفر کو اپنا معمول بنائیے تاکہ عاشقان رسول کی اچھی صحبت میسر آئے، علم حاصل ہو، زبان کی احتیاط کا جذبہ ملے اور ایمان کی قدر و منزلت دل میں بڑھے، اور دنیاوی مقاصد جیسا کہ روزی اور نوکری کے بارے میں دعاؤں کے ساتھ ساتھ خاتمہ بالخیر اور مغفرت کی دعائیں کرنے اور کروانے کا بھی ذہن بنے۔ ہمارے اسلاف کو برے خاتمے کا بے حد خوف ہوا کرتا تھا، چنانچہ حضرت سیدنا حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، ایک شخص جہنم سے 1000 سال بعد نکالا جائے گا، پھر فرمایا، کاش وہ میں ہوتا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ بات جہنم میں ہمیشہ رہنے اور برے خاتمے کے خوف سے فرمائی۔ ایک روایت میں کہ حضرت سیدنا حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ 40 سال تک نہیں ہنسے۔ راوی کہتے ہیں، میں جب ان کو بیٹھا ہوا دیکھتا تو یوں معلوم ہوتا گویا ایک قیدی ہے جسے گردن اڑانے کے لیے لایا گیا ہو، اور جب گفتگو فرماتے تو انداز یہ ہوتا گویا آخرت کو آنکھوں سے دیکھ دیکھ کر بتا رہے ہیں، اور جب وہ خاموش ہوتے تو ایسا محسوس ہوتا گویا ان کی آنکھوں کے سامنے آگ بھڑک رہی ہے۔ اس قدر غمگین و خوف زدہ رہنے کا جب سبب پوچھا گیا تو فرمایا، مجھے اس بات کا خوف ہے اگر اللہ تبارک و تعالی نے میرے بعض ناپسندیدہ اعمال کو دیکھ کر مجھ پر غضب کیا اور فرما دیا کہ جاؤ میں تمہیں نہیں بخشتا تو میرا کیا بنے گا۔ آہ کثرت عصیان، ہائے خوف دوزخ کا، آہ کثرت عصیان، ہائے خوف دوزخ کا، کاش اس جہاں کا میں نہ بشر بنا ہوتا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، یقیناً خوف خدا رکھنے والوں کا درجہ بہت اونچا ہوتا ہے۔ چنانچہ جس رات حضرت سیدنا حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ کی وفات ہوئی، اس رات دیکھا گیا گویا آسمان کے دروازے کھلے ہیں اور ایک منادی اعلان کر رہا ہے، سنو، حسن بصری بارگاہ خداوندی عز و جل میں اس حال میں حاضر ہوئے گے کہ اللہ تبارک و تعالی ان سے راضی ہے۔ میرے آقا سیدی اعلی حضرت کیا خوب فرماتے ہیں، عرش پر دومے مچے ہو مومن صالح ملا، عرش پر دومے مچے ہو مومن صالح ملا، فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا، فرش بھائیوں جو اس خوش فہمی میں ہوتے ہیں کہ میرا عقیدہ بہت مضبوط ہے،
میں خواہ کفار اور بد مذہبوں سے دوستی رکھوں، چاہے بد عقیدہ لوگوں سے، چاہے بد عقیدہ لوگوں کا بیان سنوں، ان کی کتابیں اور اخبار میں ان کے مضامین پڑھوں، خواہ ان کی صحبت میں رہوں، میرا ایمان کہیں نہیں جاتا۔ خدا کی قسم ایسے لوگ سخت غلطی پر ہیں۔ میٹھے میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ و اولیاء رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے گستاخوں کی دوستی اور ان کی صحبت میں رہنا، ان کو استاد بنانا، ان کا بیان سننا وغیرہ سب حرام اور جہنم میں لے جانے والے کام ہیں۔ اور اگر ان کی نحوست سے ایمان برباد ہو گیا، قبر میں گوناگوں عذابات کا سامنا ہوگا، مثلا قیامت تک 99 خوفناک ازدہے ڈسیں گے اور جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہوگا۔ کافر کی صحبت کے باعث ایمان برباد کر بیٹھنے والا بد نصیب مرتد بروز قیامت حسرت سے خوب واویلا مچائے گا۔ چنانچہ قرآن پاک کے پارہ 19 سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 28 اور 29 میں ارشاد ہوتا ہے، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاء۔ ترجمہ کنز ایمان، وائے خرابی میری، ہائے کسی طرح میں نے فلانے کو دوست نہ بنایا ہوتا، بے شک اس نے مجھے بہکا دیا میرے پاس آئی ہوئی نصیحت سے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، گناہوں کے سبب بھی ایمان برباد ہو سکتا ہے، لہذا گناہوں سے بچتے رہنا چاہیے، ایمان کی حفاظت کی دعا سے غفلت نہیں کرنی چاہیے۔ جامع شرائط پیر سے بیعت کر کے اس کی مستقل دعاؤں کی پناہ میں آ جانا چاہیے۔ حضرت سیدنا طاؤس رحمت اللہ تعالی علیہ جب رات کو لیٹتے تو اس طرح لوٹ پوٹ ہوتے جس طرح گرم کڑھائی میں دانے ادھر ادھر اچھلتے ہیں، پھر بستر کو لپیٹ دیتے اور قبلہ رخ ہو جاتے، یعنی نوافل پڑھتے اور فرماتے، جہنم کے ذکر نے خوف خدا عز و جل والوں کی نیندیں اڑا دی، صبح تک اسی طرح عبادت میں مشغول رہتے۔ حضرت سیدنا اویس قرنی علیہ رحمت اللہ الغنی وائز کے پاس تشریف لاتے اور اس کے وعظ سے روتے، جب جہنم کا تذکرہ ہوتا تو چیخے مارتے ہوئے اٹھ کر چل پڑتے، لوگ پاگل پاگل کہتے ہوئے آپ کے پیچھے لگ جاتے۔ حضرت سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، مومن کا خوف اس وقت تک ختم نہیں ہوتا جب تک وہ جہنم کے اوپر بنے ہوئے پل صراط کو عبور نہ کر لے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جب مردے کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اس کے نیک اعمال آ کر اسے گھیر لیتے ہیں، اگر عذاب اس کے سر کی طرف سے آئے تو تلاوت قرآن اسے روک لیتی ہے، اور اگر پاؤں کی طرف سے آئے تو نماز میں قیام کرنا آڑے آ جاتا ہے، اگر ہاتھوں کی طرف سے آئے تو ہاتھ کہتے ہیں، اللہ عز و جل کی قسم یہ ہمیں صدقہ دینے اور دعا کے لیے پھیلاتا تھا، تم اس تک نہیں پہنچ سکتے، اگر منہ کی طرف سے آئے تو ذکر اور روزہ سامنے آ جاتے ہیں، اسی طرح ایک طرف نماز اور صبر کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں اگر کچھ کسر باقی ہے تو ہم موجود ہیں۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، صحابہ کرام علیہم رضوان اولیاء عزام رحمہم اللہ السلام کی محبت و نسبت بھی عذاب قبر سے بچا لیتی ہے۔ چنانچہ شرح الصدور میں دو حکایتیں ہیں، ملاحظہ فرمائیے۔ ایک شخص کو انتقال کے بعد خواب میں دیکھ کر پوچھا گیا، ما فعل اللہ بکا، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ جواب دیا، اللہ تبارک و تعالی نے میری مغفرت فرما دی۔ پوچھا، منکر نکیر کے ساتھ کیسی گزری؟
جواب دیا، اللہ عز و جل کے کرم سے میں نے ان سے عرض کی، حضرات ابو بکر صدیق و عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی نما کے وسیلے سے مجھے چھوڑ دیجئے، تو ان میں سے ایک نے دوسرے سے کہا، اس نے بہت ہی بڑے بزرگ ہستیوں کا وسیلہ پیش کیا ہے، لہذا اس کو چھوڑ دو، چنانچہ وہ مجھے چھوڑ کر تشریف لے گئے۔ اور دوسری حکایت ہے کہ ایک نیک شخص کو حضرت سیدنا بایزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ کے خادم تھے، ایک نیک شخص جو حضرت سیدنا بایزید بستامی علی رحمہ کے خادم تھے، ان کی وفات ہو گئی، تدفین کے بعد قبر شریف کے پاس موجود بعض افراد نے سنا، وہ منکر نکیر سے کہہ رہے تھے، مجھ سے کیوں سوالات کرتے ہو، میں تو بایزید بستامی کے خادموں میں سے ہوں۔ چنانچہ منکر نکیر انہیں چھوڑ کر تشریف لے گئے۔ دعوت اسلامی کے سنتوں کی تربیت کے لیے مدنی قافلوں میں سفر کرنا اور روزانہ فکر مدینہ کے ذریعے مدنی انعامات کا رسالہ پر کر کے ہر ماہ اپنے یہاں کے ہر ذیلی نگران کو جمع کروانے کا معمول بنا لیجئے، انشاءاللہ العزیز اس کی برکت سے ایمان کی حفاظت اور سنتوں پر عمل کا ذہن بنے گا، نیز عذاب قبر سے نجات کا سامان بھی ہوگا انشاءاللہ۔ اب تمام اسلامی بھائی دل کے پکے عزم کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر انشاءاللہ کے فلک شگاف نعروں کے ذریعے اپنے مدنی جذبات کا اظہار کیجئے، نیت کیجئے، اب میری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، رمضان المبارک کا کوئی روزہ قضا نہیں ہوگا، فلمیں ڈرامے نہیں دیکھیں گے، گانے باجے نہیں سنیں گے، داڑھی نہیں منائیں گے، ایک مٹھی سے نہیں گھٹائیں گے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ قال البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا۔